أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو، آج میں آپ کے لیے پیار محبت میں کسی کو اپنے اوپر دیوانہ کرنے کا بہت ہی زبردست قسم کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں. تو کسی کو بھی اپنے پیار محبت میں پاگل و دیوانہ بنانا ہو تو فوری رزلٹ کا یہ عمل بہت ہی حامل ہے اور فوری اثر دکھاتا ہے اور آسان بھی ہے اور ہمارا مجرب بھی ہے، اور جب بھی اسے استعمال کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی فوری رزلٹ دے گا. تیز ترین یہ عمل ہے. تو عمل کچھ یوں ہے کہ عمل آپ کو سورت یاسین کی آیت ایک ہے، سلام ان قول من رب رحیم، اس کے آگے آپ نے تھوڑا سا یہ لگانا ہے، بے حق کے یا ودود یا لطیف. تو دوبارہ سے آپ سنیے، سلام ان قول من رب رحیم، بے حق کے یا ودود یا لطیف. یہ روزانہ 313 مرتبہ جو ہے یہ پڑھ کر آپ نے، اگر اس کی تصویر ہو تو اس پر آپ نے دم کر دینا ہے، اگر اس کی تصویر نہیں ہے تو آپ اس کا نام اور آگے بن، اگر کوئی لڑکا ہے تو آگے بن لگائیں گے نام کے آگے، اور آگے اس کی والدہ کا نام لکھیں گے. اگر وہ لڑکی ہے تو پھر لڑکی کا نام لکھ کے آگے بنت لکھیں گے، اور اس کے بعد اس کی والدہ کا نام لکھیں گے. 313 بار پڑھ کے نام پر اگر دم کر دیں، یا اگر اس کی تصویر ہے تو آپ اس پر دم کر دیں، یہ انشاءاللہ تعالی فوری رزلٹ کا حامل ہے. اور تقریباً 3 دن کے اندر اندر انشاءاللہ تعالی آپ کو اس میں بے قراری دیکھنے کو ملے گی، بہت ہی بے چینی ہوئے گی، اور انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے وہ لڑکا ہو یا لڑکی انشاءاللہ تعالی دیوانہ وار ہو کر فوراً آپ کے پاس حاضر ہوں گے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اور ساتھ آنے والی بیل آئیکن کو بھی آپ پریس کر لیں تاکہ میری روزانہ کی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکیں. تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کریں، اور ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.